أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين برسوں رات اللہ تعالیٰ نے اوپر تلے تین مبشر رویا دکھائے جو جماعت کے حق میں بہت ہی مبشر اور مبارک ہیں. مختصر نظارے تھے لیکن یکے بعد دیگرے ایک ہی رات میں یہ تین نظارے دیکھے اور اس مفہوم کو اس مضمون کو زیادہ قوت دینے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص طور پر جماعت کے لیے خوشخبری ہے, یہ ایک عجیب واقعہ ہوا کہ میرے ساتھ کے کمرے میں عزیزم مرزا لقمان احمد سوتے ہیں. وہ جب صبح اٹھے نماز کے لیے تو ان کے دل میں اللہ تعالیٰ نے القاء کیا بڑے زور سے کہ آج رات خدا تعالیٰ نے مجھے کچھ خوشخبری دی ہے. تو ان کے دل میں یہ ڈالا گیا کہ میں پوچھوں کہ رات کیا بات ہوئی ہے جو خدا تعالیٰ نے خاص طور پر آپ کو خوشخبری عطا فرمائی ہے. تو بیک وقت یہ دونوں باتیں مزید اس بات کو, اس امید بلکہ یقین کو طاقت دیتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ جماعت کے ساتھ خاص نصرت اور حفاظت کا معاملہ فرمائے گا. پہلی رویا میں میں نے دیکھا کہ ایک برآمدے میں ایک مجلس لگی ہوئی ہے جس پر حضرت خلیفۃ المسیح ثالث رحمہ اللہ کرسی پر بیٹھے ہیں اور ساتھ کرسیوں پر دوسرے احباب احمدی آپ کی باتیں سن رہے ہیں. میں جاتا ہوں تو خواب میں مجھے تعجب نہیں ہوتا بلکہ یہ علم ہے کہ اس وقت میں خلیفہ ہوں, اور یہ بھی علم ہے کہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور کوئی آپس میں اس بات میں کوئی ٹکراؤ نہیں ہے. یعنی ذہن میں معلوم ہونے کے باوجود کہ آپ فوت شدہ ہیں, اس نظارے سے طبیعت میں کسی قسم کا کوئی تردد پیدا نہیں ہوتا. آپ کی جب مجھ پہ نظر پڑتی ہے تو ساتھ والے کرسی پہ بیٹھے ہوئے شخص کو, جن کا چہرہ میں پہچانتا نہیں, بہت سے آدمی ہیں لیکن بے نام چہرے ہیں, تو اس کو فوراً اشارے سے کہتے ہیں کرسی خالی کرو اور مجھے پاس بٹھا کر مصافحہ کرتے ہیں اور ہاتھ کو بوسہ دیتے ہیں جس طرح کوئی خلیفہ وقت کو ہاتھ کو بوسہ دیتا ہے, اور مجھے اس سے شرمندگی ہوتی ہے. مجھے معلوم ہے کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ میں جانتا ہوں کہ تم خلیفہ ہو, لیکن طبیعت میں سخت شرم محسوس ہوتی ہے اور انکسار پیدا ہوتا ہے. تو میں فوراً آپ کے ہاتھ کو بوسہ دیتا ہوں تو آپ یہ بتانے کے لیے کہ نہیں, میرا بوسہ باقی رہے گا, اس تمہارے بوسے سے یہ کینسل نہیں ہوتا, دوبارہ میرے ہاتھ کو پھر بوسہ دیتے ہیں کھینچ کر, اور پھر میں محسوس کرتا ہوں کہ اب تو اگر میں نے یہ سلسلہ شروع کر دیا تو ختم نہیں ہوگا, اس لیے اس بحث کا کوئی فائدہ نہیں. چنانچہ میں اصرار بند کر دیتا ہوں. اس کے بعد مجھے فرماتے ہیں کہ
अब तो तुम पूरी तरह खिलाफत का चार्ज ले लो, अब मुझे रुख्सत करो, यानी मेरी साथ रहने की ज़रूरत क्या है अब। तो मैं कहता हूँ कि इसमें एक हिकमत है, और वो ये है कि खिलाफत कोई शरीका नहीं, कोई ऐसी चीज़ नहीं है दुनिया की जिसमें किसी किस्म का हसद या मुकाबला हो, बल्कि ये एक नेमत है और इनाम है। मैं दुनिया को बताना चाहता हूँ कि साहिब इनाम लोगों में आपस में मोहब्बत होती है, प्यार का ताल्लुक होता है, और किसी किस्म का हसद या मुकाबला नहीं होता। तो ये मफहूम मैं आपके सामने बयान करता हूँ, और उसके बाद ये नज़ारा ख़त्म हो गया। हाँ, एक और बात आपने मुझे ख्वाब में कही जो मुबारक है, उसमें इस बात की तरफ इशारा था कि मैं एक बात मैंने कही है और वो इंशाल्लाह ताला जमात के हक़ में अच्छी होगी। इसके बाद ये नज़ारा ख़त्म हुआ, तो कुछ देर के बाद उसी रात ख्वाब में सिर्फ एक छोटा सा ये नज़ारा देखा है कि हज़रत नवाब अमतुल हफीज़ बेगम, जो हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहि सलाम की साहिबज़ादी और हमारी फूफी हैं, वो मेरे घर में दाखिल हो रही हैं, और इसके सिवा और कोई नज़ारा नहीं है, सिर्फ वो उनको घर में मैं दाखिल होते देखता हूँ, और ख्वाब ख़त्म हो गई। तीसरी ख्वाब में देखा कि एक मेज़ चुनी हुई है और उस पर हम खाना खा रहे हैं, और मेरे दाएं हाथ हज़रत सैयदा नवाब मुबारका बेगम बैठी हुई हैं, और बड़े ख़ास प्यार और मोहब्बत के साथ मेरे साथ खाने में शरीक हैं। तो ये तीनों ख्वाबें ऊपर तले नज़र आनी अल्लाह ताला की ख़ास नुसरत की तरफ दलालत कर रही हैं। मालूम ये होता है कि खुदा ताला जमात को गैर मामूली नुसरत भी अता फरमाएगा, और अगर कुछ हालात मखदूश पैदा हुए तो हिफाजत भी खुद खुदा फरमाएगा, और हमें किसी गैर की हिफाजत की ज़रूरत नहीं है। और फिर अंजाम में खुदा ताला एक दावत दिखाता है, और नवाब मुबारका बेगम, जिनके मुतलिक इल्हामन भी खुदा ताला ने फरमाया कि मनु कोई नहीं कह सकता ऐसी आई जिन्हें ऐ मुसीबत पाई, ये इल्हाम हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम को पंजाबी में हज़रत नवाब मुबारका बेगम के मुतलिक हुआ था, जिसका मतलब ये है कि नाम भी मुबारक है और उनकी माइयत भी मुबारक है, और कभी ये नहीं हो सकता कि ये आएँ और कोई मुसीबत साथ बाकी रहे, इनके आने से मुसीबतें टल तो जाएंगी, आ नहीं सकती साथ, इकट्ठी नहीं रह सकती। तो मानवी लिहाज से भी और इल्हामात की रोशनी में हर लिहाज से ये ख्वाबें और जो एक तरतीब में आई हैं अल्लाह ताला के फ़ज़ल से जमात के लिए बहुत ही मुबारक हैं, और मुझे अंदाज़ा है, नज़र आ रहा है बल्कि, कि खुदा ताला जल्द इंशाल्लाह ताला अपने फ़ज़ल के साथ जमात को गैर मामूली ताईदी निशान दिखाएगा। लेकिन इन मुबशरात का एक तकाज़ा भी है, उसकी तरफ मैं तवज्जो दिलाना चाहता हूँ, जब अल्लाह ताला अपने फ़ज़ल और रहम के साथ कुछ ताईदी निशान दिखाता है तो उसके मुकाबले पर जमात पर भी कुछ ज़िम्मेदारियाँ आयद होती हैं, और पहले खुशखबरियाँ दिखाना एक ये पैगाम भी रखता है कि इन खुशखबरियों के अहल बनने की कोशिश करो और इनके मुस्तहिक होने के लिए जिद्दोजहद करो। जहाँ तक मेहनत और कोशिश का ताल्लुक है, ये अल्लाह ताला का ख़ास फ़ज़ल है कि जमात पहले की निस्बत बहुत तेज़ी के साथ मुस्तैद होती जा रही है। ऐसी जमातें हैं जहाँ दावत अल्लाह का कोई गुमान भी नहीं था, तसव्वुर भी कोई नहीं था, और इस ज़िले में भी ऐसी जमातें मौजूद हैं जो खुदा के फ़ज़ल से बड़ी तेज़ी के साथ दावत अल्लाह के काम में मसरूफ़ हो रही हैं, और आम एक जिस तरह भिनभिनाहट होती है इस तरह एक रौ चली हुई है जमात में कि हम अपने रब की तरफ उसके बंदों को बुलाएं और कामयाब दावत अल्लाह दें। ये जज्बा और शौक़ हर जगह मौजूद है, लेकिन हर जगह बराबर फल नहीं लग रहा है। बाज़ इलाक़ों में खुदा ताला के फ़ज़ल से बड़ी तेज़ी के साथ इस दावत अल्लाह को रूहानी समर अता हो रहे हैं, मीठे फल मिल रहे हैं, और बाज़ इलाक़ों में काम की रिपोर्टें तो हैं लेकिन फल नज़र नहीं आ रहा, इन जितना काम नज़र आता है उस नस्बत से उस मेहनत को फल नहीं लग रहा। इन हालात का जायज़ा लेने के बाद मैं समझता हूँ कि जमात को दुआ की तरफ खसूसियत के साथ तवज्जो दिलाऊँ। अमरे वाक़िया ये है कि दुआ के बग़ैर कोई मेहनत भी समरदार नहीं हुआ करती,
जिन जगहों में अल्लाह ताला मेहनत को ज़्यादा फल दे रहा है वहाँ मालूम होता है, बल्कि बाज़ सूरतों में तो मेरे इल्म में वो लोग हैं जो बहुत दुआगो हैं और कसरत के साथ दुआ करते हैं और कोई उनमें तकब्बुर नहीं है। वो ये नहीं समझते कि हमारी कोशिशों के नतीजे में कुछ होगा, वो कुल्लियतन इनकिसारी और आजजी के साथ अल्लाह ताला के सुपुर्द मामलात करते हैं और मेहनत करने के बावजूद भी फ़ख्र नहीं करते, बल्कि शर्म महसूस करते हैं कि हमसे कमी हो गई, और दुआ करते भी हैं और मुझे भी कहते हैं कि जितनी कोशिश करनी चाहिए थी वो हम कर नहीं सके, अभी बहुत खामियां बाकी रह गई हैं। ऐसी जगहों में खुदा ताला के फजल से बहुत तेज़ी के साथ तबलीग को अल्लाह ताला फल अता फरमा रहा है और हैरत अंगेज़ तौर पर उनकी बातों में असर है, और जहां उनकी बातें असर नहीं पैदा करती वहां अल्लाह ताला रोया और मुबशरात के ज़रिए लोगों को खींच कर ला रहा है। तो साफ़ पता चलता है कि जिन इलाकों में मेहनत तो मौजूद है लेकिन मेहनत को फल नहीं लग रहा, वहाँ दुआओं में कमी है, या अपनी कोशिश पर इन्हिसार ज़्यादा हो गया है, या एक फ़ख्र या तकब्बुर का कीड़ा पैदा हो गया है कि हम लोग ज़ोरे बाजू से गोया दुनिया में तब्दीली पैदा कर लेंगे। ऐसा वाक़या कभी नहीं हुआ। रूहानी दुनिया के इनकलाबात हमेशा मुनकसर बंदों को अता होते हैं जो अल्लाह ताला के हजूर कामिल आजजी रखते हैं, आजजी का रवैया रखते हैं, अपने ऊपर इन्हिसार नहीं करते बल्कि खुदा ताला पर इन्हिसार करते हैं। इसीलिए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तमाम अम्बिया ने जब अपनी सारी कोशिशें कर लीं और सारी ज़ाहरी कोशिशें नाकाम हो गईं, तब बशिद्दत उनकी तवज्जो दुआओं की तरफ मुंतकिल हुई, और ये दुआ ही थी जिसने फिर वो इनकलाब बरपा किया। चुनाचे कुरान करीम की आयात से इस्तंबात करते हुए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम जमात को तवज्जो दिलाते हैं कि इन कुरानी बयानात से ये बात मालूम होती है कि रूहानी जमातों को कोशिश बहरहाल करनी चाहिए और कोशिश में इंतहा कर देनी चाहिए, कोई कसर ना छोड़ें अपनी ताकत के लिहाज से, लेकिन ये ख्याल कि उनकी कोशिश कामयाब हो जाएगी और दुनिया को बदल देगी ये गलत ख्याल है, ये एक झूठा वहम है। कोशिश पूरी करने के बाद आप मिसालें देते हैं कि अंबिया से बेहतर कोशिश और कौन कर सकता है, लेकिन जब उनकी कोशिशें बज़ाहिर बेकार होती हुई दिखाई दी, कोई असर उनका नज़र नहीं आता था, तब जब बड़े ज़ोर से खुदा ताला की तरफ वो दुआ के साथ मायल हुए तो अचानक वो इनकलाबात रूनुमा होने शुरू हो गए जिनका वादा दिया गया था। चुनाचे हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम कुरान करीम की इस आयत से भी इस्तंबात फरमाते हैं, वस्तफ्तहु व ख़ाब कुल्लु जब्बारिन अनीद, कि जब उन्होंने देखा कि जुल्म हद से बढ़ता जा रहा है और मुतकब्बिर लोग और सरकश लोग बाज नहीं आते, वो जितनी दफ़ा भी कोशिश करते हैं उनको समझाने की वो उस कोशिश को रद्द कर देते हैं, तब वो खुदा की तरफ मुतवज्जे हुए, वस्तफ्तहु और अर्ज़ की कि ऐ अल्लाह हम फतह तुझसे मांगते हैं, हमारी कोई कोशिश कामयाब नहीं है, हमारी सारी तदबीरें बातिल हैं, अब हम तेरा दर खटखटाते हैं और बड़े एजिस के साथ अर्ज़ करते हैं कि तू फतह अता फरमा। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब उन्होंने ये कहा, ये तरीक़े इख्तियार किया, ख़ाब कुल्लु जब्बारिन अनीद, हर सरकश को खुदा ताला ने टुकड़े टुकड़े कर दिया, उसकी हर तदबीर को नाकाम कर दिया, उसकी हर ताकत को कमज़ोरी में बदल दिया और कामिल तौर पर फतह अता फरमाई। चुनाचे हज़रत नूह की मिसाल देते हुए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि नूह के इख्तियार में कब था कि मुखालिफीन को हलाक करता, ये दुआ ही थी जो आसमान से वो पानी बनकर बरसी और ज़मीन ने चश्मे उगल दिए जिसने नूह के सारे मुखालिफीन को हलाक कर दिया और नूह के तमाम मुत्तबईन को अल्लाह ताला ने गैर मामूली तौर पर उस हलाकत से बचा लिया। फिर फरमाते हैं कि मुझे भी खुदा ने इस ज़माने का नूह बनाया है, बस आप जो नूह की कश्ती में बैठने वाले हैं, अगर आप वाक़ियतन दुनिया को हलाकत से बचाना चाहते हैं और ख़ुद हलाकत से बचना चाहते हैं तो दुआएं करें, वस्तफ्तहु व ख़ाब कुल्लु जब्बारिन अनीद। लेकिन साथ ही हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम एक और नुक्ते की तरफ भी तवज्जो दिलाते हैं, आप फरमाते हैं कि पहले अम्बिया से मेरी मुशाबहत ऐसी नहीं कि महदूद हो, यानी उनकी कामयाबियों तक महदूद हो, बल्कि मुझमें और गुज़श्ता अम्बिया में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से एक फ़र्क पड़ चुका है।
مثلاً ایک فرق آپ یہ بتاتے ہیں کہ مسیح نے جب دعا کی تو وہ تقدیر جو بظاہر مبرم نظر آتی تھی کہ صلیب پر اس مسیح کا مرنا مقدر ہے اور صلیب سے کوئی بچتا دیکھا نہیں گیا تھا، اللہ تعالیٰ نے مسیح کی دعا سے مسیح کو اس ہلاکت سے بچا لیا اور اس بظاہر غالب تقدیر کو ٹال دیا۔ فرمایا مجھ میں اور مسیح میں فرق یہ ہے کہ میں اپنے آپ کو ہلاکت سے بچانے کا ایسا فکر مند نہیں جتنا زمانے کو ہلاکت سے بچانے کے لیے بے قرار ہوں، اور میری دعاؤں سے اللہ تعالیٰ زمانے کو بچائے گا، انسان کو ہلاکت سے بچائے گا۔ تو ان دونوں چیزوں میں بہت بڑا فرق ہے، اس لیے آپ بھی نوح کی کشتی میں بیٹھ کر یہ دعا نہ کریں کہ دنیا ہلاک ہو اور آپ بچائے جائیں، بلکہ مسیح موت کے غلام ہونے کے لحاظ سے آپ کا فرض یہ ہے کہ یہ دعا کریں کہ اے خدا دنیا کو بھی ہلاکت سے بچا اور ہمیں بھی ہلاکت سے بچا۔ لیکن دعائیں کرنے کے لیے دعاؤں کے ساتھ کچھ لوازمات ہیں، وہ ضرور حاصل ہونے چاہیے۔ محض منہ کی دعائیں تو کام نہیں آیا کرتی ہیں۔ بہت سے لوگ شکوہ کرتے ہیں کہ ہم تو دعائیں کرتے ہیں دعا قبول نہیں ہوتی۔ دعا کے فلسفے کو بار بار سمجھنا چاہیے، اور یہ فلسفہ بڑی تفصیل کے ساتھ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی کتب میں ملتا ہے۔ اتنا تفصیل سے آپ نے دعا کے مضمون کو بیان فرمایا ہے کہ آپ کے سوا کوئی انسان بھی ایسا نہیں ملے گا آپ کو جس نے قرآن اور سنت سے استنباط کرتے ہوئے قرآن اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمودات پر مبنی دعا کا فلسفہ بیان کیا اور اتنا باریکی اور اتنی تفصیل سے بیان کیا ہو۔ اس کا ہزارواں حصہ بھی کسی اور عالم کو توفیق نہیں مل سکتی، کیونکہ وہ صاحب تجربہ نہیں۔ بڑے بڑے عارف باللہ گزرے ہیں، لیکن جس تفصیل سے اور جس باریکی سے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی طرف توجہ دلائی اور اس کا فلسفہ بیان فرمایا، ویسی کسی اور کو توفیق نصیب نہیں ہوئی۔ تو آپ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی کتب کا مطالعہ کریں تو آپ کے سارے شکوے دور ہو جائیں گے کہ کیوں خدا آپ کی نہیں سنتا، اگر نہیں سنتا، اور وہ بیماریاں معلوم ہو جائیں گی جن کی وجہ سے دعائیں نامقبول ہوتی ہیں، اور وہ گر معلوم ہوں گے جن کی وجہ سے غیر معمولی طور پر دعاؤں میں قوت آتی ہے۔ ہر احمدی کو دعا کے معاملے میں اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا چاہیے۔ دعا کے لیے خلیفہ وقت کو یا کسی بزرگ کو لکھنا ایک روحانی تعلق کے لیے ضروری ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بعض مناسب کی عزت رکھتا ہے، ان سے خاص نصرت کا سلوک فرماتا ہے، اس لیے زیادہ دعائیں قبول بھی کرتا ہے، لیکن یہ کافی نہیں ہے، ہرگز کافی نہیں۔ کافی یہ ہوگا کہ ہر احمدی دعا گو احمدی بن جائے اور دعاؤں کا گر سیکھ لے اور مقبول الدعوات ہو جائے، اس کی دعائیں عرش پر سنی جائیں اور مقبول ہوں، اور وہ اپنے علاقے کے لیے ولی بن جائے جس کی برکت سے علاقے کی تقدیر بدلی جائے۔ ہمیں تو بکثرت لکھو کھا ایسے اولیاء کی ضرورت ہے جو خود دعا گو ہوں اور جن کی دعاؤں کو خدا پیار اور محبت کی نظر سے دیکھنے والا ہو۔ اس لیے دعا کے فلسفے کو سمجھنا بہت ہی ضروری ہے، اور بار بار آپ اس کی طرف توجہ کریں۔ مثلا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ بعض لوگ صرف اپنی غرض کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں، ان کی دعا میں اور ان لوگوں کی دعاؤں میں فرق ہے جو غیروں کی اغراض کے لیے دعائیں کرتے ہیں، جو دوسروں کا دکھ محسوس کر کے ان کے لیے تڑپتے اور ان کے لیے بے قرار ہوتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ ان کی دعائیں اگر وہ اپنے لیے نہ بھی کریں تب بھی مقبول ہو رہی ہوتی ہیں۔ وہ جو نہیں بھی مانگتے خدا سے، خدا کی نظر ان پر ہوتی ہے، کیونکہ ان کی نظر خدا کے بندوں پر ہوتی ہے۔ اس لیے دعا کا ایک یہ بھی گر ہے مقبولیت کا۔ پھر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ عین مصیبت پڑ جائے تو پھر دعا کی طرف توجہ ہو، اس میں خدا تعالیٰ سے ایک استغنا کا رنگ پایا جاتا ہے۔ یعنی عام طور پر تو خدا کے دربار میں حاضر نہ ہو، جب مصیبت ہی پڑے تو آئے۔ اس ایسے شخص کی مثال ویسی ہی ہے جیسے آپ کے پاس کوئی شخص ویسے تو قریب نہ پھٹکے، آپ سے کوئی تعلق کا اظہار نہ کرے، لیکن جب کام پڑے تو آیا کرے۔ ایک دو دفعہ تو شاید آپ حسن سلوک بھی کر لیں، اس کے بعد آپ اسے تنگ آ جائیں گے کہ بڑا خود غرض انسان ہے، صرف اس وقت آتا ہے جب اس کو کوئی مصیبت پڑتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی فطرت پر پیدا کیا، اس کا یہ بھی ایک مطلب ہے کہ انسان اپنی فطرت میں ڈوب کر خدا کے رنگ سیکھ سکتا ہے اور اپنے رب کو پہچان کر اس سے استفادہ کر سکتا ہے۔
تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرماتے ہیں کہ دعا میں یہ رنگ پیدا کرو کہ ابھی تمہیں کوئی ضرورت نہ بھی پڑی ہو، کوئی مشکل نہ بھی ہو، تب بھی اپنے رب سے پیار کا تعلق بڑھاؤ اور اس سے دعائیں کرتے رہو۔ فرمایا بعض اوقات بعض مصیبتیں اس طرح اچانک آ جاتی ہیں کہ اگر پہلے سے دعاؤں کا خزانہ موجود نہ ہو تو اس وقت دعا کا وقت بھی انسان کو نہیں ملتا۔ بعض ناگہانی آفات ہیں، بعض اچانک رونما ہونے والے حادثات ہیں۔ فرمایا کہ اس کے لیے اہل اللہ کے کوئی کام آنے والے پہلے سے دعا کے مقبول خزانے موجود ہوتے ہیں جو اس وقت ان کے کام آتے ہیں۔ تو یہ ایک اور گر بھی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا۔ مختلف فرمودات پر نظر ڈالنے سے جو مسیح موعود علیہ السلام نے دعا کے مضمون پر بیان فرمائے، خلاصتاً تین چیزیں ایسی ملتی ہیں جن کے بغیر دعا میں طاقت پیدا نہیں ہوتی۔ دعا یا تو غم سے قوت پاتی ہے، یا دعا شکر سے قوت پاتی ہے، اور یا محبت سے قوت پاتی ہے۔ اس خوشی سے قوت پاتی ہے جو شکر میں تبدیل ہو جائے، یعنی غم کے مقابل پر خوشی ہے لیکن محض خوشی سے دعا کو طاقت نہیں ملتی، بلکہ اس خوشی سے طاقت ملتی ہے جو شکر میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ اور یہ تینوں باتیں قرآن کریم سے ہی نکلی ہیں، اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی مختلف رنگ میں اس مضمون کو بیان فرمایا۔ تو وہ شخص جو دعا کرتے وقت نہ غمگین ہو، نہ احساس شکر رکھتا ہو خدا تعالیٰ کے احسانات کو یاد کر کے اور ان خوشیوں کے پیش نظر جو خدا نے عطا فرمائیں، اور وہ شخص جو خدا تعالیٰ کی محبت یا اپنے مقصد کی غیر معمولی محبت نہ رکھتا ہو، اس شخص کی دعا بالکل خشک دعا ہوتی ہے، اسے پھل نہیں لگ سکتا۔ خشک درختوں کو کیسے پھل لگے گا؟ خشک ٹہنیاں تو جلانے کے کام آ سکتی ہیں، ان میں نشو و نما کوئی نہیں ہوتی، ان میں سبزہ پیدا نہیں ہوتا۔ بس یہ تین طاقتیں ہیں، آپ دعا سے پہلے کسی نہ کسی طاقت سے تعلق جوڑیں۔ ان طاقتوں کے بغیر ناممکن ہے کہ دعا میں مقبولیت پیدا ہو۔ مثلاً سلسلے کے لیے جو دعائیں دل سے اٹھتی ہیں ان میں لازماً اس کے پیچھے ایک غم کا پہلو بھی ہوتا ہے۔ وہ لوگ جو عشق رکھتے ہیں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، ان کا دل کٹتا رہتا ہے اس غم میں کہ لوگ کیوں بدزبانی کرتے ہیں اور کیوں ان سے دور ہیں اور ان کو نہیں سمجھ سکتے اور ان کے مقام کو نہیں پہچانتے۔ تو اپنے محبوب کے خلاف باتیں سننے سے دل میں شدید غم پیدا ہوتا ہے۔ اس لیے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جب لیکھو کے لیے دعا کی، لیکھو کے متعلق بد دعا کی، تو اس کے پیچھے وہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غیرت کار فرما تھی۔ اس قدر دل آپ کا غم سے کٹتا تھا کہ برداشت سے باہر ہو رہا تھا، اور وہ ساری دعائیں جو لیکھو سے تعلق رکھتی ہیں ان کو آپ پڑھ کر دیکھیں، ان کے پیچھے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غیرت کار فرما ہے۔ بار بار مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام لکھتے رہے، اسے سمجھاتے رہے کہ تم جو حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہو، یہ چیز میرے برداشت سے باہر ہے، اس طرح میرے دل کٹ جاتا ہے کہ میں جو دعاؤں کے لیے معمور کیا گیا ہوں، تمہارے لیے میرے دل سے بد دعا نکل جاتی ہے، اس لیے اس بد دعا سے بچو اور میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف بد زبانی سے کام نہ لو۔ اسی طرح وہ احمدی جن کو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے عشق ہے، جب وہ گالیاں سنتا ہے تو اس کو پہلے یہ خیال نہیں آتا کہ یہ مولوی میرے خلاف آگ لگانے والے ہیں، میری دکان کا کیا بنے گا، میرے بچوں کا کیا ہوگا۔ سب سے پہلے اس کے دل پر چوٹ لگتی ہے محبت کی، اور وہ سوچتا ہے کہ کب تک ہم حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف گالیاں سنیں گے۔ اس غم سے جو دعا اٹھتی ہے، جس کی جڑیں اس غم میں پیوستہ ہوتی ہیں، کون کہہ سکتا ہے کہ وہ دعا نامقبول ہوگی؟ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کا ایک واقعہ ہے۔ ایک دفعہ ایک شخص نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو گالیاں دینی شروع کی مجلس میں، اور ایک صحابی جو موجود تھے ان سے برداشت نہ ہوا، اور انہوں نے آگے سے کچھ سخت کلامی کی یا کوشش کی اس کو پکڑنے کی۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے روک دیا سختی سے اور فرمایا صبر سے کام لیں، صبر کرنا چاہیے۔
اس کا بے ساختہ جواب انہوں نے یہ دیا کہ اپنے آقا کے خلاف، اپنے پیارے کے خلاف باتیں سن کر آپ سے تو صبر ہوتا نہیں، اور ہمیں کہتے ہیں ہم آپ کے خلاف باتیں سن کے صبر کریں، یہ نہیں ہم سے ہو سکتا. اس کے باوجود احترام اور ادب کا تقاضا تھا، عشق کا یہ بھی تقاضا تھا کہ کامل فرما برداری اختیار کی جائے. اس لیے وہ باز تو رہے لیکن دل کی ایک ایسی بات کر گئے جس میں بڑی حکمت ہے، لیکن اس فرق کو نہیں سمجھ سکے جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بے صبری اور ان کی بے صبری میں تھا. حضرت مسیح موعود علیہ السلام تو عارف باللہ تھے، آپ کو لاجواب نہیں وہ کر سکا شخص، کیونکہ اگر آپ غور کریں تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا صبر تو خدا کے حضور گریہ زاری میں ٹوٹا کرتا تھا، دنیا میں تو نہیں ٹوٹتا تھا، خود اس کے خلاف ہاتھ تو نہیں اٹھایا کرتے تھے، گالیوں کے جواب میں گالیاں تو نہیں دینے لگ جایا کرتے تھے. اس لیے بعض لوگ یہ واقعہ بیان کرتے ہیں سیرت کے دوران تو وہ مفہوم اس کا صحیح نہیں پہنچا سکتے جماعت کو. وہ سمجھتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو اس نے خوب کرارا جواب دیا، اور یہ جہالت کی بات ہے، یہ عرفان کی کمی کے نتیجے میں نتیجہ نکلتا ہے. اس کے جواب میں صرف ایک فلسفہ تھا کہ ہم بے قرار ہیں محبت میں، اس سے زیادہ اور کچھ نہیں. جہاں تک اس کی طرز عمل کا تعلق ہے، حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اس کو صحیح روکا، کیونکہ آپ جب لیکو سے بدزبانی سنتے تھے لیکھ رام سے تو اس کو تو گالیاں نہیں دیتے تھے، آپ تو اپنے خدا کے حضور تڑپ تڑپ کر دعائیں کیا کرتے تھے. اس لیے دعا میں ایک غم کی حالت پائی جانی ضروری ہے، اور وہ غم کی حالت بعض دفعہ اتنی شدید ہو جاتی ہے کہ ایک دہریہ اور ایک مشرک کا غم بھی خدا تعالیٰ قبول فرماتا ہے اور ایک غمگین اور مستر کی دعا کو قبول کر لیتا ہے. لیکن وہ دعائیں جو اللہ کے لیے کی جائیں اور اس کے دین کے لیے کی جائیں اور اس کے دین کا غم ان کے پیچھے ہو، ان دعاؤں میں اور عام دعاؤں میں زمین و آسمان کا فرق پڑ جاتا ہے. بس احمدیت کے لیے آپ جب دعائیں کریں تو خشک منہ سے دعائیں نہ کریں، بلکہ غم محسوس کریں، اور یہ غم کئی قسم کے ہیں. بنی نو انسان سے جتنی سچی ہمدردی ہو، اتنا ہی بنی نو انسان کو بھٹکتا دیکھ کر ان کے لیے درد پیدا ہوتا ہے. مائیں بچوں کے لیے غم محسوس کرتی ہیں، اس اگر ان کو غلط راہ پہ دیکھیں تو جل جل کر کڑ کڑ کر جان دے دیا کرتی ہیں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعاؤں میں جو طاقت تھی، اس کے پیچھے یہ غم کام کر رہا تھا، کیونکہ آپ کو ماں سے بہت زیادہ محبت تھی بنی نو انسان سے، اللہ کی مخلوق سے آپ ایسا پیار کرتے تھے کہ کبھی کسی ماں نے ایسا پیار اپنے بچے کو نہیں دیا. چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آپ کی دعاؤں کا سرچشمہ جو آپ غیروں کے لیے کرتے تھے اس بات میں تھا کہ لاللہ کا باخ النفس کا الا آثارہم الم یومنو بحاظ الحدیث اصفا، کہ اے محمد تو ان لوگوں کے غم میں جو تیری مخالفت کر رہے ہیں، جو تجھے دکھ دے رہے ہیں، جو تجھے گالیاں دے رہے ہیں، اپنے آپ کو ہلاک کر لے گا. الم یومنو بحاظ الحدیث اصفا، کہ یہ ایمان نہیں لاتے اور اپنا نقصان اٹھا رہے ہیں. الا آثارہم میں ایک عجیب مضمون بیان ہوا ہے. ایک جگہ قرآن کریم فرماتا ہے فلاللہ کا باخ النفس کا اللہ یکون مومنین، اور ایک اور جگہ یہ فرماتا ہے فلاللہ کا باخ النفس کا اللہ آثارہم الم یومنو بحاظ الحدیث اصفا. آثارہم سے یوں معلوم ہوتا ہے جیسے کوئی قافلہ ہلاکت کی طرف گزر گیا ہو اور پیچھے نشان چھوڑتا جا رہا ہو، جیسے آگ میں داخل ہونے کے لیے یا ہلاکت میں گڑے میں جانے کے لیے کچھ لوگ گزر رہے ہوں اور آواز نہ سن رہے ہوں، بلانے پر واپس نہ لوٹیں، ان کے نشانوں کو دیکھ کر کوئی تاثر کے ساتھ رو رہا ہو اور اپنے خدا کے حضور عرض کر رہا ہو کہ اے خدا اس قوم کو کیا ہو گیا ہے، میں بلاتا ہوں، میں ان کے لیے دکھ محسوس کرتا ہوں، میں کٹ رہا ہوں غم سے، لیکن میری بات کو نہیں سنتے. وہ اسف، وہ غم کھا رہا ہے جو قوم کو غلط رستے پر چلتے ہوئے دیکھ کر پیدا ہوتا ہے. تو حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی کا دم بھرتے ہیں تو ویسا دل بھی تو پیدا کرنے کی کوشش کریں، اتنا نہ صحیح، کچھ نہ کچھ غم تو اپنے ماحول کی تباہی کو دیکھ کر دل میں پیدا ہونا چاہیے. اگر نہیں ہے تو آپ کی دعاؤں میں کوئی بھی اثر پیدا نہیں ہوگا. ہر چیز کے لیے ایک طاقت ہونی چاہیے. کتنی بڑی کار کسی کے پاس ہو، کتنا بڑا جہاز ہو، جب تک اس میں پٹرول یا ڈیزل ہی نہیں ہے اس بیچارے نے چلنا کہاں سے ہے. تو دعائیں صرف ایک منہ سے کچھ بنانے اور بننے کا نام نہیں ہے، کچھ تخیل تعمیر کرنے کا نام نہیں ہے. جب تک اس تخیل میں قوت داخل نہیں ہوتی
उस वक्त तक वो तखय्युल उड़ नहीं सकता, वो काम नहीं कर सकता, वो कोई जलवे नहीं दिखा सकता। बस अपनी दुआओं को महरूम ना करें ताकत से। एक ज़रिया गम है और गम सच्ची हमदर्दी से पैदा होता है, इसलिए इस्लाम के लिए सच्ची मोहब्बत और हमदर्दी पैदा करें। और अगर ये नहीं होती तो अदद डालें गिरदो पेश पर नज़र डालकर, और इसके लिए अपने नफ्स को तैयार करें जिस तरह वर्जिश के साथ एक इंसान अपने आप को तैयार करता है। हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम ने इस फलसफे पर भी रोशनी डाली। आप फरमाते हैं कि अगर दुआओं में लज्जत पैदा ना हो, खुशू ना हो, ताकत ना आए, इंसान महसूस करे कि बेताकती कैसा आलम है, तो उसके बावजूद थके नहीं और मायूस ना हो और तकल्लुफ़ से कोशिश शुरू कर दे। अगर रोना नहीं आता तो खुदा के हजूर बनावट से रोने की कोशिश करें, अल्लाह ताला को उसकी हालत पर रहम आ जाएगा। वो दिल जो दर्द जो मसनूई तौर पर अपने चेहरे पर जाहिर कर रहा है उसके दिल में लाजमन उतर जाएगा। ये हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम फरमाते हैं। फिर फरमाते हैं खुदा से दुआ करो और यही दुआ करो या खुदा मैं क्या करूँ, मुझे मेरी दुआ में लज्जत नहीं है, मेरी दुआ में ताकत नहीं है, तू मुझे ताकत नसीब अता फरमा। इसके नतीजे में अल्लाह ताला गैर मामूली तौर पर दुआ की तौफीक अता फरमाएगा। दूसरा जज्बा जिससे दुआ ताकत पकड़ती है वो खुशी है, गम के मुकाबले पर खुशी है, लेकिन खुशी वो जो शुक्र में बदले। खाली खुशी कोई भी माने नहीं रखती, लेकिन कितनी बड़ी बदकिस्मती है कि इंसान को खुदा ताला ने दोनों ख़जाने अता फरमाए हुए हैं और इन दोनों ख़जानों से नावाकिफ़ है और इनका इस्तेमाल नहीं जानता। जिस तरह पसमानदा कौमों में जो साइंस से बहुत साइंस के मज़मून में बहुत पीछे रह गई हैं, खुदा ताला बड़े ख़जाने अता करता है, आबशारें और दूसरी मादनी ताकतें, लेकिन वो बेचारी लाइल्मी की वजह से उनसे इस्तेफादे से महरूम रह जाती हैं। उनको पता नहीं कि पानी से किस तरह फ़ायदा उठाना है, कानों से किस तरह फ़ायदा उठाना है, तेल से किस तरह फ़ायदा उठाना है। तो खुदा ताला ने ये दो ख़जाने अता किए हैं बनी नौ इंसान को और इसमें किसी में फ़र्क नहीं किया, या गम है या खुशी है। और कुरान और सुन्नत हमें बताते हैं कि अहलुल्लाह इन दोनों चीज़ों को ताकत में तब्दील कर देते हैं और अपने फ़ायदे के लिए अज़ीमुश्शान काम इनसे लेते हैं। गम भी खुदा की तरफ मुंतकिल कर देता है और खुशी भी खुदा की तरफ मुंतकिल कर देती है, लेकिन वो खुशी जो शुक्र में तब्दील हो। चुनांचे कुरान करीम फरमाता है यदूना रब्बहुम खौफम व तमम व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून। वो अल्लाह ताला को खौफ से भी याद करते हैं और तमा के वक्त भी याद करते हैं। जब उन्हें कुछ मिलने की खुशी होती है, जब उम्मीद पैदा होती है, उस वक्त भी खुदा याद आ जाता है। जब कुछ हाथ से ज़ाया होता है या ज़ाया होने का ख़तरा होता है, तब भी उनको खुदा याद आता है। तो ये ताकतें हैं जिनको कुरान करीम दुआ में तब्दील करने की हदायत दे रहा है, फरमा रहा है कि ये दुआएं हैं जो मकबूल हुआ करती हैं। लेकिन अक्सर लोग जो खुश होते हैं उस वक्त खुदा को भूल जाते हैं और गम के वक्त याद आता है सिर्फ, और गम के वक्त भी जिस तरह याद आना चाहिए उसका पूरा सलीका उनको नहीं होता, क्योंकि बाज़ दफ़ा गम के वक्त वो मायूसी का इजहार भी करते हैं, तकदीर के शिकवे भी शुरू कर देते हैं, ये भी कहने लग जाते हैं कि खुदा का क्या मामला है, किसी को कुछ दे दिया, किसी को कुछ हमसे छीन लिया, फलां से ना छीना, तो अक्सर गम भी ज़ाया कर देते हैं अपने बेचारे। यानी जिस तरह पानी सैलाब बनकर नुकसान तो पहुँचा देता है लेकिन बिजली की मशीनों को नहीं चला सकता, वो कौमें जिनको सलीका ना आए ताकतों से काम लेने का उनके यही होता है। सैलाब उनके यहाँ भी आते हैं लेकिन हलाकत का मूजिब बन जाते हैं, और जिनके यहाँ सलीका हो, जिनके पास, वो सैलाबों को देखकर उनको डैम्स में तब्दील करते हैं, उनमें बांधते हैं, फिर उनसे वो ताकत फ़ायदा उठा लेते हैं। तो कुरान करीम एक बड़ा साइंटिफिक मज़हब है, बड़ी बारीकी के साथ, हिकमत और फ़लसफ़े के साथ आपको राज समझा रहा है किस तरह आम चीज़ों से इस्तेफादा होना चाहिए जो खुदा ने अता की हैं, गम से भी और खुशी से भी। लेकिन जैसा कि गम से भी पूरा इस्तेफादा नहीं होता, खुशी से तो अक्सर औकात होता ही नहीं फ़ायदा। जब खुशी मिलती है तो इंसान कहता है देखो मेरी चलाकी से मुझे ये फ़ायदा हो गया, खुशी मिलती है तो कहता है मेरी किस्मत का सितारा देखो कितना बुलंद है, खुशियों के लिए ही मैं पैदा किया गया हूँ। खुशियाँ मिलती हैं तो खुदा को भी भूल जाता है, बनी नौ इंसान के हकूक़ अदा करने भी भूल जाता है, अपनी ज़ात में मगन होकर उसमें एक तकब्बुर पैदा हो जाता है।
وہ بھی مستغنی ہوتا ہے بنی نوع انسان سے، لیکن خدا کے رنگ میں نہیں، شیطان کے رنگ میں۔ اس میں ایک تکبر کا مادہ پیدا ہوتا ہے، وہ کہتا ہے میرا آپ کوئی کیا بگاڑ سکتا ہے، میں خوش ہوں اور یہ خوشیاں میرے لیے ہیں، جو غموں میں مبتلا ہیں بے شک جہنم میں جائیں، مجھے ان کی کوئی پرواہ نہیں۔ تو خوشیاں بھی ضائع جاتی ہیں۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نہ غم ضائع جاتے تھے نہ خوشی ضائع جاتی تھی۔ ایک دفعہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساری رات خدا کے حضور روتے اور گریہ زاری کرتے رہے، اور صبح جب نماز کے لیے باہر نکلے تو حضرت بلال نے یہ پوچھا کہ یا رسول اللہ، آپ کو تو خدا نے ایسی بخشش کی خوشخبری دی ہے کہ پہلے اور اگلے ہر قسم کی غلطیاں معاف ہیں، جس کو اس دنیا میں اتنی عظیم و شان خوشخبری مل جائے اس کو کیا ضرورت ہے رونے کی اور گریہ زاری کی۔ آپ نے فرمایا میں عبد شکور نہ بنوں، کیا میں خدا کا شکر نہ ادا کروں کہ اس نے مجھ پر اتنے انعام فرمائے ہیں۔ تو دیکھیے، ایک عارف باللہ کی خوشیاں بھی شکر میں ڈھلتی ہیں تو دعا بنتی ہیں، اور شکر کے آنسو آنکھوں سے رواں ہوتے ہیں۔ تو یہ خزانہ تو ہر انسان کو کسی نہ کسی شکل میں ملا ہی ہوا ہے، خوشیاں کسی نہ کسی وقت میسر آتی ہیں انسان کو۔ صبح جب آنکھ کھولتا ہے صحت کے ساتھ، تو جو عبد شکور ہو وہ اس بات کو بھی شکر میں تبدیل کر دیتا ہے۔ چنانچہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو دعائیں سکھائیں، ان سے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کیسے عبد شکور تھے۔ کوئی زندگی کا موڑ نہیں، کوئی تبدیلی نہیں جس میں آپ نے شکر کے کلمے بیان نہیں کیے اور اللہ تعالیٰ کے حضور دعائیں کر کے اور خدا کے فضل نہیں مانگے۔ تو آپ کو جب اچھے نئے کپڑے پہنتے تھے اللہ کا شکر کرتے تھے، جب نئے موسم کا پھل آتا تھا خدا کا شکر کرتے تھے، جب آنکھ کھولتے تھے دوبارہ تو شکر کرتے تھے کہ خدا نے مجھے اس نیند سے، جو ایک موت کی بہن ہے، دوبارہ زندگی عطا کی ہے۔ کوئی لمحہ، کوئی زندگی کی تبدیلی ایسی نہیں تھی جس میں آپ خوشی کو محسوس نہ کریں اور اس خوشی کو شکر میں تبدیل نہ کر دیں۔ تو خوشیاں تو آپ کو نصیب ہوتی ہیں اور ہر آن نصیب ہو رہی ہیں، مثلا اچھا موسم ہو، اچھی مجلس ہو، اطمینان سے بیٹھے ہیں، کوئی تکلیف نہیں، کوئی دکھ نہیں۔ اگر عبد شکور ہو تو اس بات کا بھی احساس کرے گا کہ اللہ کا فضل ہے۔ ایک انسانی مشینری کا چھوٹا سا کل پرزہ بھی ذرا سا بگڑ جائے تو سارا جسم تکلیف محسوس کرنے لگ جاتا ہے۔ لاکھوں کروڑوں فضل اللہ تعالیٰ کے ہر وقت آپ پر ہو رہے ہیں جو آپ آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں، اور جب آپ تکلیف محسوس کرتے ہیں تو لاکھوں کروڑوں فضلوں میں سے صرف ایک نہیں ہو رہا ہوتا، جس کے نتیجے میں آپ بے چین ہوتے ہیں۔ ایک گردہ کام کرنا چھوڑتا ہے تو اس کے پیچھے بھی سارے اس کے جو عوامل ہیں وہ کام کرنا نہیں چھوڑ رہے ہوتے، بلکہ بے شمار عوامل میں سے کوئی ایک کام کرنا چھوڑتا ہے۔ اور ہر زندگی کے ذرے میں خدا تعالیٰ نے عوامل رکھے ہیں جو اس کی حفاظت کر رہے ہیں اور اس کو ہر قسم کے دکھ اور تکلیف سے بچا رہے ہیں۔ تو اللہ کا فضل تو ایک بہت معمولی جگہ سے بھی اٹھ جائے تو وہیں دکھ اور وہیں بے قراری پیدا ہو جاتی ہے، اور یہی وہ چیز ہے جو آئندہ زندگی میں جہنم بنے گی بیمار لوگوں کے لیے۔ اس دنیا میں خدا بتاتا ہے کہ جس کو تم سمجھ رہے ہو کہ خدا کے بغیر تم صحت مند ہو اور پھر رہے ہو اور تمہیں کوئی تکلیف نہیں اور موجیں لوٹ رہے ہو، اگر اللہ تمہاری مشینری میں سے کروڑ ہا کروڑ بلکہ انگنت محرکات میں سے ایک محرک کو بھی اٹھا لے تو تم بے قرار ہو جاؤ گے، تمہارے لیے یہی دنیا، یہی زندگی جہنم بن جائے گی۔ فرمایا پھر مجھ سے کیسے غافل ہو، جب میرے پاس آتے ہو تو میرے فضلوں کے وارث بن کر پہنچو، کیونکہ خدا تعالیٰ کے فضل سے جب تعلق ٹوٹتا ہے اس وقت بیماری پیدا ہوتی ہے، اس وقت دکھ پیدا ہوتا ہے۔ تو اگر آپ عبد شکور بننا سیکھیں تو شکر کے ساتھ آپ کو بے انتہا قوی طاقتور دعاؤں کی توفیق ملے گی، اور جو دعائیں خوشیوں کے شکر میں بدلنے سے پیدا ہوتی ہیں وہ دعائیں مقبول ہوتی ہیں، اور ان کے نتیجے میں مزید فضل پیدا ہوتے ہیں۔ تو یہ دوسرا حصہ ہے طاقت کا سرچشمہ، جس سے آپ تعلق جوڑیں، کیونکہ پہلے بھی آپ کا تعلق ہے لیکن آپ کو معلوم نہیں اکثر صورتوں میں کہ کس طرح فائدہ اٹھانا ہے۔ تیسرا مرکزی نقطہ دعا کے لیے یا ایندھن جس سے دعا طاقت پاتی ہے، وہ محبت ہے۔ کسی مقصد سے محبت ہو جائے تو اس کے لیے انسان مجنون ہو جاتا ہے، اور محبت کے نتیجے میں جو دعائیں ہیں وہ خدا تعالیٰ قبول فرماتا ہے۔
سنانچہ جو لوگ تبلیغ کرنے والے ہیں ان میں دو قسم کے ہیں، اور جو نہیں تبلیغ کرتے ان میں بھی دو قسم کے ہیں۔ کچھ تو کہتے ہیں کہ ہم تبلیغ تو نہیں کرتے لیکن دعا کرتے ہیں، حالانکہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اگر تبلیغ سے محبت ہو اور پیار ہو اور جنون ہو تو دعا پر ہی انحصار ہو اور کوشش انسان نہ کرے۔ دعا اور کوشش حقیقت میں کبھی الگ نہیں ہو سکتے۔ دعا نام ہے سنجیدگی اور سچائی کا، اور جو شخص سچائی سے کچھ حاصل کرنا چاہے وہ خود بڑھتا ہے اس طرف، اور جب عاجز آ جاتا ہے اس وقت دعائیں اس کے کام آتی ہیں۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کھانا دیکھیں اور بھوک لگی ہو اور آپ دعا شروع کر دیں کہ اے خدا یہ کھانا اٹھ کر میرے منہ میں آ جائے، میں اس تک نہیں پہنچنا چاہتا لیکن ہے مجھے بڑی محبت۔ ہاں اگر آپ ہاتھ بڑھائیں اور وہ آپ کے ہاتھ میں نہ آئے، وہ اونچا ہو، کوئی ذریعہ نہ ہو اس تک پہنچنے کا، پھر کوشش بھی کرتے چلے جائیں گے، اچھلتے بھی رہیں گے ساتھ اس کو پکڑنے کے لیے، لیکن دعا بھی ساتھ جاری ہوگی بے اختیار۔ تو یہ دعا بامقصد ہے، ایک محبت کے نتیجے میں پیدا ہوئی ہے۔ اس لیے اگر آپ خدا تعالیٰ کی مخلوق کی ہمدردی رکھتے ہیں اور وہ ایک عظیم انقلاب برپا کرنا چاہتے ہیں دنیا میں، تو اس مقصد سے محبت پیدا کریں۔ جن لوگوں کو احمدیت سے عشق ہے اور پیار ہے، ان کی دعاؤں میں تو ایک مجنونانہ کیفیت ہوتی ہے۔ جن کو اسلام سے سچی محبت ہے وہ تو محبت سے ایسا بے قرار ہوتے ہیں کہ ان کی دعائیں جاگ اٹھتی ہیں، ان میں ایک زندگی پیدا ہو جاتی ہے، کوہرام مچ جاتا ہے۔ کہاں محبت کرنے والے کی دعا اور کہاں محبت سے خالی انسان کی دعا۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی دعائیں پڑھیں تو صحیح، وہ ابھی پوری کیفیت کو بیان نہیں کر سکتی جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کے وقت ہوا کرتی تھی۔ فرماتے ہیں دیکھ سکتا ہی نہیں میں ذوف دین مصطفیٰ، میرے میں طاقت ہی نہیں ہے کہ میں محمد مصطفیٰ کے دین کا ذوف دیکھوں، میرے غم پر نظر فرما، شور کیسا ہے تیرے کوچے میں، لے جلدی خبر، خون نہ ہو جائے کسی دیوانہ مجنوار کا۔ کام اللہ کا ہے، اس نے کرنا ہے، اور بندے کا یہ حال ہے کہ بے قراری سے تڑپ رہا ہے زمین پر اور کہہ رہا ہے کہ اے خدا میرے حال پر نظر کر، میں مر جاؤں گا، اگر تو نے دیر کی تو میرا کچھ بھی باقی نہیں ہوگا۔ یہ تڑپ ہے جو محبت کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہے۔ اب کہاں یہ دعائیں جو محبت سے طاقت حاصل کر رہی ہوں، اور کہاں وہ خالم خلی دعائیں کہ اللہ میاں اسلام کو فتح دے، اللہ میاں احمدیت کو فتح دے۔ بہت فرق ہے ان دونوں چیزوں میں۔ اس لیے اپنی دعاؤں میں محبت پیدا کریں، اور محبت کا دوسرا حصہ ہے خدا تعالیٰ سے ذاتی محبت۔ امر واقعہ یہ ہے کہ مقصد سے محبت بھی انسان کے اندر ایک سوز و گداز پیدا کر دیتی ہے، لیکن مقصد سے محبت اصل میں ہو نہیں سکتی، یعنی روحانی مقصد سے محبت، جب تک خدا سے محبت نہ ہو۔ اللہ ہی سے محبت ہے جو بنی نوع انسان کی محبت میں بدلتی ہے، اللہ ہی سے محبت ہے جو مقصد سے عشق پیدا کر دیتی ہے۔ یعنی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا غم اس کے سوا کیا تھا کہ ایک اللہ ہے جو ایک عظیم الشان نعمت ہے جس کا کوئی حساب نہیں ہے، کوئی اس کا کنارہ نہیں ہے، لامتناہی نعمتوں کا خزانہ ہے، اور بنی نوع انسان اسے غافل ہیں۔ اور اللہ سے ایسا عشق تھا، ایسی محبت تھی کہ بے خدا لوگوں کو دیکھ کر دل جل جاتا تھا اور کٹ جاتا تھا۔ تو یہ محبت دراصل خدا سے محبت کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہے، یعنی مقصد سے محبت خدا ہی سے محبت کا ایک شاخصانہ ہے۔ تو یہ ٹھیک ہے کہ اعلیٰ مقصد کے لیے ہم نے دعا کرنی ہے، لیکن اللہ سے محبت نہ ہو تو یہ دعائیں بے معنی سی ہو جائیں گی۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے محبت کریں، اور اگر اللہ تعالیٰ سے آپ محبت کریں گے تو وہ مقصود بذات ہو جاتا ہے، اس کے بعد باقی ساری دعائیں ثانوی حیثیت اختیار کر جاتی ہیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں درد و عالم مرا عزیز توئی، وانچے می خواہ ہم از تو نیز توئی، کہ اے خدا خلاصہ یہ ہے میری دعاؤں کا کہ درد و عالم مرا عزیز توئی، دونوں جہان میں تو ہی ہے جو مجھے پیارا ہے، وانچے می خواہم از تو نیز توئی، میں جو مانگتا ہوں تجھ سے وہ تو ہی مانگ رہا ہوں، تجھے ہی مانگ رہا ہوں، تو مجھے مل جا، مجھے سب کچھ مل گیا۔
تو اللہ تعالیٰ کی ذاتی محبت کے بغیر کوئی احمدی روحانی طور پر زندہ نہیں ہو سکتا، نہ اس کی دعائیں زندہ ہو سکتی ہیں۔ اس لیے خدا تعالیٰ کی محبت کے معیار کو بلند کریں۔ اکثر انسان غفلت کی حالت میں دن گزارتے ہیں، نہ غم سے فائدہ اٹھاتے ہیں، نہ خوشی سے، اور نہ کسی مقصد سے لگاؤ رکھتے ہیں، اور اس آخری مقام کو نہیں پا سکتے جو خدا تعالیٰ کی ذاتی محبت کا مقام ہے اور ان تینوں سے بالا ہے، ان سے اوپر اس کی منزل آتی ہے۔ اور ایک احمدی نے، جس نے بہت عظیم شان کام دنیا میں کرنے ہیں اور انقلاب برپا کرنے ہیں، اس کو سوچنا چاہیے کہ اس کے پاس ہے کیا، وہ کس طرح دنیا میں انقلاب برپا کرے گا۔ اگر جماعت احمدیہ اپنی ساری دنیا کی طاقتیں ایک ملک میں اکٹھی کر لے اور صرف ظاہری طاقتوں پر انحصار کر کے وہاں انقلاب لانے کی کوشش کرے تو لازماً ناکام ہو جائے گی، کیونکہ دنیا کے ذرائع جماعت کے ذراؤں سے بہت زیادہ آگے بڑھ چکے ہیں۔ اور اگر جماعت احمدیہ کا ایک ملک کی صرف جماعت احمدیہ خالصتاً اللہ کی ہو چکی ہو اور اس کے تمام افراد مرد و زن، بچے اور بوڑھے، عورتیں اور مرد، سب اہل اللہ ہو جائیں، اللہ سے محبت کرنے لگیں، تو وہ ساری دنیا کی تقدیر بدلنے کے لیے دعائیں کریں، تو اس ایک ملک کی دعائیں ساری دنیا کی تقدیر بدل دے گی۔ یہ وہ مرکزی نقطہ ہے جس کو بھلا کر آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اہل اللہ بننا پڑے گا، یعنی اللہ سے محبت کرنی پڑے گی، اور جتنے دور ہیں خدا سے اتنی بے قراری دکھانی پڑے گی۔ خدا کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہے، مذہب کا مقصد ہی کوئی نہیں، بے معنی باتیں ہیں ساری، یہ ساری ورزشیں رہ جاتی ہیں بے مقصد، عبادت اور کوشش اور قربانیاں کچھ بھی حیثیت نہیں رکھتی اگر محبت الہی نہیں ہے۔ اور یہ سب سے آسان کام بھی ہے اور سب سے اعلیٰ کام بھی ہے۔ اللہ کی محبت پیدا کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ جس رنگ میں، جس طرح بھی آپ خدا سے پیار کی باتیں کر سکتے ہیں، کرنی شروع کر دیں۔ صبح، دوپہر کو، رات کو، یہ خیال کریں کہ جب بھی کوئی بات ہو، کوئی تبدیلی ہو، سب سے پہلے خدا یاد آئے۔ خوشی پہنچے تو پہلے خدا یاد آئے، غم پہنچے تو پہلے خدا یاد آئے، خوف ہو تو پہلے خدا یاد آئے، کچھ ملے تو خدا یاد آئے، کچھ کھوئیں تو خدا یاد آئے، اپنے بچوں کو پیار سے دیکھیں تو خدا یاد آئے، اپنے ماں باپ پر نظر کریں تو خدا یاد آئے۔ یعنی سارے ماحول میں، شش جہات میں، آگے اور پیچھے، دائیں اور بائیں، ہر طرف اللہ کے تک پہنچنے کی بصیرت پیدا کرنے کی کوشش کریں، اور اس کے لیے بھی دعائیں کریں۔ لیکن جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے، خدا اگر ظاہر ہو تو ہر جگہ موجود ہے، اسی لیے اس کا ایک نام ظاہر بھی ہے، باطن بھی ہے اور ظاہر بھی ہے۔ ان لوگوں کے لیے باطن ہے، یعنی ایک معنوں میں، جو غفلت کی نظر سے اس کو دیکھتے ہیں۔ ساری کائنات میں موجود ہونے کے باوجود، ہر ذرے میں ہونے کے باوجود، وہ چھپا ہوا ہے، نظر ہی نہیں کسی کو آتا، اور وہ ظاہر ہوتا جاتا ہے ان لوگوں کے لیے جو محبت اور پیار کی نظر سے اس کو دیکھتے ہیں۔ ان کو ہر جگہ خدا ہی خدا نظر آنے لگ جاتا ہے۔ چنانچہ ایک بزرگ کا واقعہ آتا ہے کہ ایک دفعہ ان کے سامنے لڈوؤں کا ٹوکرا آیا، اور باقی جو شاگرد تھے ان کو انہوں نے دیا، تقسیم کیا، کافی لڈو ان کے ہاتھ آئے، انہوں نے کھائے اور چند منٹوں میں فارغ بھی ہو گئے۔ اور وہ اس وقت ایک خاص کیفیت میں تھے، یہ مطلب تو نہیں کہ وہ ہمیشہ اسی طرح کھایا کرتے تھے، اگر اس طرح وہ کھاتے رہیں ہمیشہ تو کسی بزرگ کا ایک لڈو مہینے میں بھی ختم نہ ہو۔ مراد صرف اتنی ہے کہ بعض خاص عشق کی حالتیں ہوتی ہیں، ان میں انسان جب ڈوبنے لگتا ہے تو ایک دانے میں بھی ڈوب جاتا ہے، اور یہ اہل اللہ پر ایسی حالتیں آ جایا کرتی ہیں۔ بہرحال انہوں نے لڈو کو ہاتھ میں پکڑا اور ایک دانہ منہ میں ڈالا، اور وہی دانہ ختم نہیں ہو رہا تھا ان کا، اور باقی کھانے والے سب کچھ کھا بیٹھے تھے۔ تو ایک شاگرد نے پوچھا کہ آپ کیا کر رہے ہیں اس کے ساتھ، ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے اسی طرح، اور ابھی ایک ہی دانہ کھایا ہے۔ کہتے ہیں میں جس جہان میں پہنچا ہوں اور جو لذتیں مجھے مل رہی ہیں، تم اس کا اندازہ بھی نہیں کر سکتے۔ میں نے جب منہ میں رکھا ایک دانہ، تو مجھے خیال آیا کہ اس میں ایک میٹھا ہے، ایک جز، اور اس میٹھا کو خدا تعالیٰ نے مجھ تک پہنچانے کے لیے کتنا عظیم ایک کارخانہ جاری کیا ہوا ہے۔ ایک دن ایک زمیندار اٹھا اور ہل
लेकर एक खेत की तरफ रवाना हुआ और वहाँ उसने मेहनत की और वहाँ उसने एक बीज बोया और फिर सारा साल उसकी परवरिश की और उसको पानी दिया और उसकी हिफाजत की, फिर उसको काटा, फिर उसको उसका रस बनाया, फिर उस पर उसने मेहनत की, आग जलाने के लिए कोशिश की और कुछ ज़र्रे उसमें ऐसे थे जो खुदा के नज़दीक मुकद्दर थे कि मेरे मुंह में पहुंचेंगे और वो सारी मेहनतें इसलिए हो रही थीं कि खुदा के एक बंदे तक एक मिठास पहुंच जाए। कहते हैं मैं सोचते सोचते यहाँ पहुंचा, फिर मुझे ख्याल आया कि उस शख्स की मेहनत से पहले हज़ार हालों की लामुतना ही मेहनतें भी हैं और वो सारी इस खांड के एक ज़र्रे में पहुँच चुकी हैं जिन्होंने लोहे को कानों से निकाला और उससे वो औजार बनाए जिसके नतीजे में उसने हल बनाया, जिन्होंने लकड़ी पर काम किया और वो लोग जो हज़ारों साल पहले इन चीज़ों के मुजिद बने और विरसतन आगे लोगों ने उनसे ये फैज़ पाए, ये सारे ज़माने की मेहनतें, सारे ज़माने की दिमागी काविशें जो उस फल पर मुंतज हुई जिस फल को ज़मीन में गाड़ा गया और उससे फिर आगे ज़मीन को काश्त किया गया, ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने इसलिए पैदा की थी कि खुदा के बंदे उनसे फ़ायदा उठाएं और फिर मीठा बने और वो मीठा किसी के मुंह तक पहुंचे। तो मुझे तो यूँ लग रहा था कि सारा कारखाना कुदरत का मुझ तक एक मज़ा पहुंचाने के लिए वक्फ हुआ है। फिर उसके दूसरे अज़ा की तरफ तवज्जो गई। अब ये इतना लंबा मज़मून है, ज़ाहिर बात है कि एक शख्स जो इस मज़मून में डूब रहा हो और उससे मज़े उठा रहा हो उस वक्त उस लड्डू की उसके नज़दीक कोई भी कीमत नहीं रहती, यानी उसके ज़ाहिर की, और वो गायब हो जाता है और ख़ुदा ज़ाहिर हो जाता है। तो इसको कहते हैं खुदा ताला का की सिफत ज़ाहिर। वो उन बंदों के लिए जो उससे प्यार करते हैं बाज़ दफ़ा इस तरह ज़ाहिर हो जाता है कि हर मादी चीज़ गायब और बातिन में चली जाती है और सिर्फ खुदा ही खुदा नज़र आ रहा होता है। तो अल्लाह ताला से मोहब्बत करने के तो लाखों करोड़ों रस्ते हैं और जिस रस्ते पर आप खुदा को ढूंढेंगे वहाँ आपको खुदा नज़र आएगा और आपके लिए ज़ाहिर होता चला जाएगा। जिसके लिए खुदा ज़ाहिर हो जाए उसके लिए उसके मुकाबले पर दुनिया की कोई ताकत भी कोई हैसियत नहीं रखती। नामुमकिन है कि फिर उस पर कोई दुनिया की ताकत हमला करे और उसे नाकाम बना सके। इसलिए जितनी अल्लाह ताला खुशखबरियाँ अता फरमाता जाता है उतना ही मेरे दिल में ये फ़िक्र बढ़ता जाता है कि काश हम अब्दे शुकूर बन सकें, अल्लाह ताला हमें ना शुक्रों में ना लिखे, वो हम पर फजल फरमा रहा है हमारे इस्तेहकाक के बग़ैर, वो हम पर रहमतें नाजिल फरमा रहा है बावजूद इसके कि हम बहुत गुनाहगार और कमज़ोर हैं और हम पूरा हक अदा नहीं कर रहे हैं, उसके बावजूद उसकी रहमत के फरिश्ते हमारी हिफाजत भी कर रहे हैं, हमें नई नई खुशखबरियाँ अता कर रहे हैं, हमें बरकतों पर बरकतें देते चले जा रहे हैं और फैलाते चले जा रहे हैं दुनिया में, हमारे ईमान को बढ़ा रहे हैं, हमारे अखलास को बढ़ा रहे हैं, हमारी खुशियों में बरकत दे रहे हैं, हमारे अम्वाल, हमारी जानों, हमारी औलादों में बरकत पर बरकत देते चले जा रहे हैं। तो मुझे ये गम खाता है कि हम अब्द शुकूर भी बन रहे हैं कि नहीं, और अब्द शुकूर अगर आप बन जाएँ और अल्लाह ताला से शुक्र के नतीजे में मोहब्बत हो जाए तो फिर उसके फजलों की कोई इंतहा ही नहीं रहेगी, सारी दुनिया के ख़जाने आपके हाथों में दिए जाएंगे, तमाम ज़माने दुनिया की ताकतों की कुंजियां आपको पकड़ाई जाएंगी, तमाम दुनिया की मलूकियत में मलकियत में खुदा ताला आपको शामिल कर लेगा अपने साथ। ये है मोहब्बत का आखिरी नतीजा। इसलिए फ़िक्र करें और मोहब्बत पैदा करें, और मोहब्बत के लिए ना इल्म की ज़रूरत है, ना दौलत की ज़रूरत है, ना किसी और ऐसी दुनियावी ज़राए की ज़रूरत है जिसके मुतलिक को कहे कि मुझे हासिल नहीं। एक दरवेश, एक फ़कीर, एक गरीब, एक मिस्कीन बज़ाहिर दुनिया की नेमतों से महरूम भी जब खुदा से मोहब्बत करता है तो अल्लाह वाला बन जाता है, औलिया में शुमार होता है और उसके हाथ पर खुदा अजायब काम दिखाता है। यह है मोहब्बत का करिश्मा। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ऐ मोहब्बत अजब आसार नुमाया कर दी, ज़ख्म मरहम बरहे यार तो यकसां कर दी। ऐ मोहब्बत मैं फ़िदा हूँ तुझ पर, तूने तो अजीब काम करके दिखा दिए। अल्लाह की मोहब्बत मुझे ऐसी अता हुई और अल्लाह की मोहब्बत ने वो करिश्मे दिखाए कि अब यार के लिए ज़ख्म पहुँचे या मरहम अता हो दोनों का एक ही मज़ा आना शुरू हो गया। खुदा की राह में जब मैं तकलीफ़ें उठाता हूँ तब भी मज़े उठा रहा होता हूँ, खुदा की तरफ से जब नेमतें मिल रही होती हैं तब भी मैं मज़े उठा रहा होता हूँ,
تو محبت ہی ہے جو یہ ایسے عجیب کرشمے دکھاتی ہے. اللہ تعالیٰ جماعت کو خالص اپنی محبت عطا فرمائے, عبد شکور بنائے, اور یہ طاقت بخشے کہ ان کے غم بھی ان کو خدا کی طرف لے جائیں, ان کی خوشیاں بھی ان کو خدا کی طرف لے جائیں, اور خدا ذاتی مقصود بن جائے ان کا. ایسی جماعت ہے جو مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام پیدا کرنے کے لیے آئے تھے, اور یہ جماعت ایک جنت کا نمونہ ہے. آپ کی جنتیں جن کی آپ راہ دیکھ رہے ہیں وہ اسی بات میں ہیں. یہ تین چیزیں آپ کو نصیب ہو جائیں تو اس جنت کو پا لیں گے جس جنت کی خدا تعالیٰ خوشخبریاں عطا کیا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له ونشهد ان لا الہ الا اللہ وعده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد اللہ رحمكم اللہ ان اللہ یامر بالعدل واللسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.